السلام علیکم، سیٹ اسکول جماعت مضمون اسلامیہ. آج کا ہمارا عنوان ہے سورۃ القدر. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ سورۃ رمضان کے مہینے میں نازل ہوئی اور یہ شب القدر کی طاقت میں نازل ہوئی. آئیے ہم سب مل کر سورۃ القدر کی تلاوت کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفرد. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا. تم کیا جانو شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اس رات فرشتے اور روح الامین اپنے رب کو محسوس کرتے ہیں. یہ رات سرس و سلام کی ہے جب وہ فجر ہے. آج آپ کو سب تھوڑا سا تعارف کرتی ہوں. سورہ کا نام سورۃ القدر. آیت کی تعداد 5. رکوع کی تعداد 1. مقام رسول مکہ. پیارے بچوں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سورۃ القدر رمضان کے مہینے میں نازل ہوا اور اس رات قرآن میں نزول ہوا تھا. قرآن کی سب سے پہلے نازل ہونے والی سورۃ کا نام سورۃ القلم ہے اور یہ شب قدر کی تاک راتوں میں نازل ہوئی. اس صورت میں ان راتوں میں سورۃ القدر کی تلاوت کرنا بے حساب ثواب ہے. اس سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، آپ کی بنائی بھی کی بھی حفاظت ہوتی ہے. اگر کوئی شخص اس کو سات مرتبہ پڑھے گا تو وہ سب چیزوں سے آفات سے محفوظ رہے گا.